بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المؤمن إذا أذنب كانت نقطة سوداء في قلبه فإن تاب ونزع واستغفر سقل قلبه وإن زاد زادت حتى يعلو قلبه ذلك الران الذي ذكر الله عز وجل في القرآن كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک مومن جب گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے، ایک کالا دھبا لگ جاتا ہے، اور اگر وہ توبہ کر لیتا ہے، اس گناہ سے رک جاتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی سے استغفار کرتا ہے تو اس کا دل صاف ہو جاتا ہے، اور اگر وہ گناہ کرتا رہتا ہے تو وہ نقطہ بڑھتا رہتا ہے یہاں تک کہ پورے دل پر چھا جاتا ہے. یہ وہی چیز ہے جسے قرآن کریم میں ران کہا گیا ہے، کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، ہرگز نہیں بلکہ ان کے دلوں پر جو یہ اعمال کرتے تھے، جو یہ گناہ کرتے تھے، کرتوت کرتے تھے، وہ چھا گیا ہے. رانا یرین رینن کہتے ہیں چھا جانے کو. ابن العثیر رحمۃ اللہ علیہ نے النہایہ میں لکھا ہے اصل الرین الطبع والتغطیہ، یعنی رین کہتے ہیں اصل میں چھا جانے کو، ڈھانپ لینے کو، گویا کہ ان لوگوں نے جو گناہ کے کام کیے، جو کرتوت کیے، اب یہ سب کچھ جا کر ان کے دل پر چھا گیا ہے. اب ان کے دل کے اندر جو سمجھنے کی صلاحیت ہے، جو فہم کی قوت ہے، وہ ختم ہو گئی. اسی کو امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ہے کہ ہوا الذنب علی الذنب حتی یسود القلب، یعنی انسان گناہ پر گناہ کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ پورا دل کالا ہو جاتا ہے. یہاں پر آگے بڑھنے سے پہلے ایک چیز واضح کر دینا، ایک چیز بتا دینا بہت مناسب معلوم ہوتا ہے کہ بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے فہم کا تعلق، فقہ کا تعلق قلب سے قرار دیا ہے، حالانکہ فہم کا تعلق تو عقل سے ہے. لیکن آج کی موجودہ سائنس بھی یہ بات تسلیم کرتی ہے، جبکہ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اگر سائنس کا کوئی تجربہ قرآن کریم کی آیات سے ٹکراتا ہے تو سائنس غلط ہو سکتی ہے، قرآن کریم کی آیت یا قرآن کریم کا مفہوم غلط نہیں ہو سکتا ہے. پھر بھی آج کی سائنس یہ تسلیم کرتی ہے، سائنس یہ مانتی ہے کہ عقل اگرچہ سمجھتی ہے، عقل کسی چیز کا ادراک کرتی ہے، پھر بھی عقل پر کنٹرول قلب کا ہوتا ہے، دل کا ہوتا ہے. یعنی جب کوئی فیصلہ لینا ہوتا ہے تو دل پہلے فیصلہ لیتا ہے، اور یہ دل عقل کو انڈیکیٹر بھیجتا ہے، اس کی طرف اشارہ کرتا ہے، تب جا کر عقل کوئی فیصلہ لیتی ہے. اسی وجہ سے اگر کسی کے مخ کو، دماغ کو بالکل باقی رکھا جائے اور دل مشین کا لگا دیا جائے تو اس کے اندر سے سمجھنے کی صلاحیت مکمل طور پر ختم ہو جائے گی، وہ کوئی فیصلہ نہیں لے پائے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث پاک میں اسے فرما دیا ہے الا وان فی الجسد مضغہ اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب، کہ ایک ایسا ٹکڑا ہے بدن میں کہ اگر وہ درست رہا تو پورا بدن درست رہے گا، اور اگر وہ بگڑ گیا، اس کے اندر فساد پیدا ہو گیا، تو پورا بدن خراب ہو جائے گا، پورے بدن کے اندر فساد پیدا ہو جائے گا، اور وہ ٹکڑا قلب ہے. اسی وجہ سے قرآن کریم نے بہت سے مقامات پر فقہ کا تعلق، سمجھنے کا تعلق قلب سے قرار دیا ہے. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَّا يَفْقَهُونَ بِهَا، یعنی ان کے دل تو ہیں لیکن اس دل سے انہیں سمجھتے نہیں ہیں. معلوم ہوا کہ دل کے اندر ایک سمجھنے کی صلاحیت ہوتی ہے، اور دل ہی کا کنٹرول عقل پر ہوتا ہے. جب تک دل کوئی فیصلہ نہیں کرتا تب تک عقل کوئی فیصلہ نہیں کر پاتی ہے. گویا کہ عقل اگرچہ فیصلہ کرتی ہے لیکن عقل پر دل کی حکومت ہے، اور دل کا جو فیصلہ ہوتا ہے وہی عقل کا فیصلہ ہوتا ہے. اگر دل پر کسی طرح کا زنگ لگ جائے، اگر دل کے اندر سے سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو جائے، یا دل غلط طور پر کسی کو کچھ سمجھ لے، تو پھر عقل بھی وہی سمجھنے لگتی ہے. اسی وجہ سے انسانی جذبات کا تعلق اور انسانی احساسات کا تعلق قلب سے ہوتا ہے، بڑے بڑے فیصلے قلب کی بنیاد پر لیے جاتے ہیں. لہذا یہ دل اگر صاف ہے، اور دل کی تختی اگر صاف ہے، اور دل کے اندر پاکیزگی ہے، تو انسان کا پورا بدن پاکیزہ رہے گا، اور انسان کی سوچ، انسان کی فکر، اور انسان کے احساسات اور خیالات سب کچھ پاک رہیں گے. لیکن اگر دل کے اندر گندگی پیدا ہو گئی تو پھر
انسان کا سراپا گندا ہو جائے گا, اس کے خیالات گندے ہو جائیں گے, اس کے تفکرات گندے ہو جائیں گے, اس کے احساسات گندے ہو جائیں گے, اور وہ ہر چیز کو جیسی وہ ہے اس طرح نہیں سمجھ پائے گا. اور یہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن جب گناہ کرتا ہے تو وہ گناہ ایک سیاہ نقطے کی شکل میں, ایک کالے دھبے کی شکل میں اس کے دل پر لگ جاتا ہے, اور اگر وہ توبہ کر لیتا ہے, اس گناہ سے باز آ جاتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے استغفار کر لیتا ہے تو وہ دل صاف ہو جاتا ہے, وہ دھبا ہٹ جاتا ہے. لیکن اگر وہ گناہ پر گناہ کرتا رہتا ہے تو یہ دھبا بڑھتا رہتا ہے, یہاں تک کہ پورے دل پر چھا جاتا ہے. اصل بات یہ ہے کہ انسان کے اندر یہ جو قلب ہے وہ ایک مرکزی کردار ادا کرتا ہے. انسان کے افکار و خیالات اور اعمال اور افعال کا یہ مکمل طور پر ذمہ دار ہوتا ہے, ان کو کنٹرول کرتا ہے, اور قلب ہی کے مطابق انسان سے غلط یا صحیح اعمال سرزد ہوتے ہیں. اور قلب اسی وقت تک کام کرتا ہے جب تک اس کے اندر روح ہے. اگر یہ روح قلب سے نکال لی جاتی ہے اور قلب مر جاتا ہے تو پھر ظاہر سی بات ہے اب وہ گوشت کا ایک لو تھوڑا ہے, اب اس کا کوئی کام نہیں ہے. اور روح ایک لطیف شے ہے, روح کے اندر لطافت ہے, روح کے اندر خفت ہے, روح کے اندر شفافیت ہے, اور شفافیت کا تعلق نور سے ہے, شفافیت کا تعلق اچھے اعمال سے ہے. اور گناہ جو ہوتے ہیں تو گناہ کے اندر ظلمت ہوتی ہے, تاریکی ہوتی ہے, اسی وجہ سے اندھیرے کو آپ پکڑ تو نہیں سکتے, لیکن اگر کہیں پر اندھیرا ہو جائے تو آپ کو کوئی چیز نظر نہیں آتی ہے. معلوم ہوا کہ اگر اس کمرے میں اندھیرا ہو گیا, اس گھر میں اندھیرا ہو گیا, یا جہاں پہ آپ ہیں وہاں پہ اندھیرا ہے, تو اگرچہ آپ کے سامنے کوئی ایسی چیز نہیں ہے جسے آپ پکڑ سکتے ہوں, پھر بھی آپ کو کوئی چیز نظر نہیں آئے گی, کیونکہ وہاں پہ تاریکی ہے. تو تاریکی کے اندر دباست ہوتی ہے, تاریکی ایک دبیش شے ہوتی ہے, تاریکی ایک تہ بتہ والی چیز ہوتی ہے جس کی بنیاد پر انسان آنکھ رکھنے کے باوجود سامنے دیکھ نہیں سکتا اگر کوئی چیز تاریک ہے. اور یہ جو گناہ ہوتا ہے تو گناہ کو بھی قرآن کریم میں تاریکی کہا گیا ہے, ظلمت کہا گیا ہے. تو گناہ ایک تاریکی کی طرح ہوتے ہیں, اور گناہ کے اندر بالکل اسی طرح ایک تاریکی ہوتی ہے, ایک ظلمت ہوتی ہے. جب یہی گناہ انسان کرتا ہے تو اب قلب کے اندر اندھیرا چھانے لگتا ہے, اور یہ اندھیرا بڑھتا رہتا ہے. اب جب اندھیرا بڑھ گیا تو جیسے آپ اندھیرے میں اگر کوئی شخص کھڑا ہو تو آپ اسے پہچان نہیں سکتے, اگرچہ وہ آپ کا شناسا ہو, آپ اسے پہلے سے جانتے ہو. تو بالکل اسی طرح اگر قلب میں اندھیرا چھا گیا تو اچھے اعمال کو برے اعمال کو آپ پہچان نہیں پائیں گے, آپ تمیز نہیں کر پائیں گے کہ کیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے. اس کے برخلاف اگر آپ روشنی کر دیں تو آپ پہچان جاتے ہیں کہ کون اپنا ہے, کون پرایا ہے, کون رشتے دار ہے, کون اپنا بھائی ہے, آپ ہر ایک کو پہچاننے لگتے ہیں. بالکل اسی طرح جب آپ اچھے اعمال کرتے ہیں تو قلب میں ایک طرح سے روشنی پیدا ہو جاتی ہے, اب یہ قلب اس روشنی کی بنیاد پر صحیح فیصلہ کرنے لگتا ہے, اور صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط سمجھنے لگتا ہے, اور پھر یہ انڈیکیٹ کرتا ہے عقل کو, تو عقل بھی صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط سمجھنے لگتی ہے, اور جو چیز جیسی ہے اس کے مطابق وہی فیصلہ کرتی ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ جو مشہور شعر ہے طلبہ کے لیے بڑی اہم بات ہے, جس میں وہ فرماتے ہیں شکوت الى وكیع سوء حفظی فارشدنی الى ترک المعاصی واخبرنی بان العلم نور ونور اللہ لا يهدى لعاصی. وہ کہتے ہیں میں نے اپنے استاد امام وکیع سے شکایت کی کہ میرا حافظہ بہت کمزور ہو گیا ہے, مجھے یاد نہیں ہوتا ہے. تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ گناہ چھوڑ دو, اور انہوں نے مجھے بتایا کہ علم ایک روشنی ہے, ایک علم نور ہے, اور اللہ کا نور, اللہ کی روشنی یہ گنہگاروں کو نہیں دی جاتی ہے. معلوم ہوا کہ جب طالب علم گناہ کرتا ہے, جب وہ غلط کاموں میں ملوث ہوتا ہے, تو اب اس کے دل پر اسی طرح ایک دھبا چھاتا چلا جاتا ہے, اس کے دل کے اندر جو فہم کی صلاحیت ہے وہ ختم ہو جاتی ہے, اور وہ کسی چیز کا ادراک نہیں کر پاتا, حقیقت کو سمجھ نہیں پاتا. اب جب وہ کسی چیز کو یاد کر رہا ہوتا ہے تو زبان سے اگرچہ اسے بار بار دہراتا ہے لیکن قلب اس کو صحیح طور پر سمجھ نہیں پاتا, اور جب قلب سمجھ نہیں پاتا تو اس کے عقل میں وہ چیز کما حق ہو اور بعینی آ نہیں پاتی. جب وہ چیز قلب نہیں سمجھ پاتا اور عقل میں نہیں آ پاتی تو وہ چیز یاد بھی نہیں ہو پاتی. یہ بالکل دو دو چار کی طرح ہے, یہ کوئی فلسفہ نہیں ہے اور کوئی بہت زیادہ علمی اور گہرائی والی بات نہیں ہے, بلکہ ایک دم سمجھ میں آنے والی بات ہے کہ جب انسان کا قلب جو سمجھنے کا مرکز ہے جب وہی متاثر ہو گیا تو ظاہر سی بات ہے اور چیزیں بھی متاثر ہو جائیں گی. اور انہوں نے فرمایا کہ یہ جو اللہ کی ایک روشنی ہے, یہ جو علم ہے اللہ کی روشنی ہے, اللہ کا نور ہے. اب ظاہر سی بات ہے پورا دل تاریک ہے, پورے دل میں ایک تاریکی ہے, تو جب یہ علم جاتا ہے اور جب علم آتا ہے تو اندھیرے اور اجالے کا ایک ٹکراؤ ہوتا ہے, اندھیرے اور اجالے
کی ایک کشمکش ہوتی ہے. ظاہر سی بات ہے اندھیرا اجالے کی کشمکش میں جیت تو اجالے ہی کی ہوگی, لیکن بہرحال وقتی طور پر ایک کشمکش ہوتی ہے. وقتی طور پر جو مطلوبہ یادداشت ہونی چاہیے, جو مطلوبہ فہم ہونی چاہیے, وہ حاصل نہیں ہو پاتی. یہ جو ہمارے علماء فرماتے ہیں, بزرگان دین فرماتے ہیں کہ جب انسان گناہ کرتا ہے تو اس سے اعمال صالحہ کی توفیق چھن جاتی ہے, اس سے اچھے اعمال نہیں ہو پاتے, وہ اچھے اعمال کے ادا کرنے میں اپنے اندر نشاط, پھرتی اور چستی نہیں محسوس کر پاتا ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ جب انسان گناہ کرتا ہے تو اب یہ گناہ روح پر ظلمت پیدا کرتے ہیں, قلب اس سے تاریک ہوتا ہے اور روح کے اندر بھاری پن پیدا ہو جاتا ہے. گناہ کے اندر ظلمت ہوتی ہے, ظلمت ایک دبیز شے ہے اور روح ایک لطیف شے ہے, تو روح دبیز ہو جاتی ہے, روح پر بھاری پن پیدا ہو جاتا ہے, روح پر بوجھ بن جاتا ہے اور پھر انسان کے اندر نشاط ختم ہو جاتا ہے. اور اگر گناہ کا کام نہیں کرتا ہے تو روح جس طریقے سے ایک لطیف شے ہے, اس کے اندر جو خفت ہے, اس کے اندر جو ہلکا پن ہے, وہ باقی رہتا ہے اور انسان نیک اعمال کے لیے ہر وقت تیار رہتا ہے. پھر اس کے لیے نماز کے لیے اٹھنا اور نماز کی تیاری کرنا اور پھر ہر نیک کام کرنا آسان ہو جاتا ہے. لہذا ہمیں گناہوں سے بچنا چاہیے اور ہم سے جو گناہ ہو گئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں معاف فرما دے, اور پھر ان سے فی الفور رک جانے کا عزم کرنا چاہیے اور یہ ہمت کرنی چاہیے کہ آئندہ ہم وہ گناہ نہیں کریں گے, اور ہمیں اپنے دل کی صفائی کی کوشش کرتے رہنا چاہیے, جسے صوفیہ کی اصطلاح میں تزکیہ کہتے ہیں. اور تزکیہ کے لیے جو علماء ہیں, علماء ربانیین ہیں, صلحاء ہیں, ان سے تعلق رکھنا بہت ضروری ہے, ان کی خدمت میں آنا جانا بہت ضروری ہے, ان کی مجلس میں بیٹھنا بہت ضروری ہے, اور ان کی گفتگو سے, ان کی تحریروں سے, ہر چیز سے فائدہ اٹھانا بہت ضروری ہے. لہذا ہمیں اپنے دل کی صفائی کے ساتھ ساتھ اور گناہوں سے بچنے کے ساتھ ساتھ علماء اور صلحاء سے بھی رابطہ رکھنا چاہیے, ان کی خدمت میں آتے جاتے رہنا چاہیے. اور اگر ہمیں یہ محسوس ہو کہ عبادت میں جی نہیں لگ رہا ہے, نیک اعمال کی توفیق نہیں ہو رہی ہے, یا نیک اعمال کرتے ہوئے جی گھبراتا ہے, تو ہمیں سمجھ جانا چاہیے کہ ہم سے کوئی گناہ ہوا ہے. جس کی بنیاد پر ایسا ہو رہا ہے تو اس وقت ہمیں خوب استغفار کرنا چاہیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے رو رو کر اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا کرنی چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم لوگوں کو گناہوں سے دور رکھے اور دین پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. نیکی کی طرف بڑھنے والا اور نیکی کی طرف لپکنے والا ہمیں بنائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.